आज के प्रोग्राम में हम ठट्टा के उस लाडले मुजोर पुलिस इंस्पेक्टर मुमताज़ ब्रोही पर एक बार फिर बात करेंगे, जिसने जो है खुद सिंध के सबसे मजबूत तरीन वजीर दाखिला ज़िया लंजार और ख़ुद पुलिस फोर्स के आईजी जो है ग़ुलाम नबी मेमन को न सिर्फ झुका दिया बल्कि उन्हें उन्हीं के थूके हुए को चाटने पर भी मजबूर कर दिया। ऐसा करके जो है पुलिस इंस्पेक्टर मुमताज़ ब्रोही और ख़ुद उनके सरपरस्तों ने जो है एक ऐसे इदारे के ग़ेज़ व ग़ज़ब को ललकारा है जिनकी रिपोर्ट के नतीजे में जो है न सिर्फ ठट्टा के एसएसपी डॉक्टर इमरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई थी बल्कि उन्हीं की रिपोर्ट के नतीजे में ख़ुद मुमताज़ ब्रोही को भी जो है वो FIA के ज़रिए गिरफ़्तार करवाया था। ये मामला है क्या, इस पर आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे, बल्कि इसकी जो अंदरूनी कहानी है वो आज के प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे। प्रोग्राम में हम ये भी बताएंगे कि आखिर पुलिस का मददगार 15 दोबारा से जो है वो SSU के DIG मकसूद मेमन की झोली में क्यों डाला गया, कितने में सौदा हुआ, इस पर भी हल्की फुल्की रोशनी डालेंगे। और प्रोग्राम में जो है हम खुद लांडी के जो है गुटखा मावा फैक्ट्री चलाने वाले जो है कुछ बदनाम लोगों पर बात करेंगे, जो कि इस वक्त जो है वो सिंध पुलिस के लिए जो है वो एक चैलेंज बन चुके हैं। तारिक छालिया वाला और उनका साथी पुलिस सब इंस्पेक्टर अब्दुल रशीद सोलंगी कौन है, इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मैं हूं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। सबसे पहले तो पुजारन जी ने जो गर्मा गर्म रिपोर्ट भिजवाई है उसको प्रोग्राम में शामिल करते हैं। ये है खुद ठट्टा के मुजोर तरीन पुलिस इंस्पेक्टर मुमताज़ ब्रोही, जो कि ठट्टा के डान भी कहलाते हैं, ठट्टा के मालिक कहलाते हैं, ठट्टा के बेताज बादशाह कहलाते हैं। ठट्टा में SSP की पोस्टिंग यही करवाते हैं, बल्कि हैदराबाद के DIG तक की पोस्टिंग जो है वो इनके मशवरे के बग़ैर मुमकिन नहीं होती। ये है तो इंस्पेक्टर, लेकिन ये अपनी ही ज़ात में न सिर्फ मिनिस्टर है बल्कि अपनी ही ज़ात में ये सिंध पुलिस का IG भी है, अपनी ही ज़ात में जो है ये सिंध के वज़ीर दाखिला भी हैं। अब इन्होंने जो है वो इतनी अंधी मचाई थी, ख़ुद कहते हैं, पुलिस ज़राए का कहना है, मीडिया रिपोर्ट का कहना है, और ख़ुद हसास इदारों की अपनी ही रिपोर्ट में शद मत से ज़िक्र है कि इन्होंने जो है वो हद कर दी थी। गुटखा मावा की फैक्ट्रियाँ चला रहे थे और थोक के हिसाब से जो है वो मंशियात का कारोबार यहाँ ठट्टा से चलाया जा रहा था, ख़ुद मुमताज़ ब्रोही की सरपरस्ती में। और कहा यह जा रहा था कि मुमताज़ ब्रोही जो कि बेटा बना हुआ है ख़ुद सिंध के सबसे मजबूत तरीन वज़ीर जो जेल के हैं, यानी कि ख़ुद अली हसन ज़रदारी और उनके बेटे आशिक ज़रदारी का लाडला है, उन्हीं के सर पर ये नाचता है और उन्हीं के सर पर जो है ये किसी को खातिर में नहीं लाता, बंदे को बंदा नहीं समझता। इसकी आंखें जो है इस वक्त माथे पर आ चुकी है और ये किसी को खातिर में लाता ही नहीं है। IG को तो पूछता ही नहीं है, गालियाँ गालम गलोच करता है, होम मिनिस्टर को तो पूछता ही नहीं है कि उसका कौन क्या बिगाड़ेगा। तो जिसके बाद जब हसास इदारों ने इनकी लंबी चौड़ी रिपोर्ट दी इनके इस स्याह करतूतों से मुतालिक, तो उन रिपोर्टों पर जो है ख़ुद पहले तो इनके SSP जो थे ठट्टा के, वो बेचारे मुफ्त में मारे गए। शरीफ आदमी थे लेकिन मजबूर थे, काम ये कर रहे थे, बदनामी उनकी, तो उन्हें जो है वो ट्रांसफ़र कर दिया, वहाँ से चले गए। उनकी जगह पर जो है फिर IG ने अपने लाडले अपने PSO जो है फ़ारूक बजरानी की वहाँ एज SSP ठट्टा पोस्टिंग कर दी थी। और उनके बाद जो असल जो किरदार था वो था ये मुमताज़ ब्रोही का। अब मुमताज़ ब्रोही को ज़ाहिर है कि सिंध पुलिस में तो कोई हाथ लगाने को तैयार नहीं था, इसलिए वो हसास इदारों ने जो है वो उस जो टाउन के जो चेयरमैन थे उनके केस को बुनियाद बनाकर FIA के ज़रिए जो है वो इन्हें खामोशी के साथ गिरफ़्तार करवाया। उन्हें भी अपनी गिरफ़्तारी का मालूम नहीं था और ना भाग जाते, उनको पता नहीं था किसी, उनको तो ये था, ज़ोम में थे, इतने तकब्बुर में थे कि किस माई के लाल में इतनी ताकत है कि उनको हाथ लगा, बिल्कुल शकूर लाखों की तरह से। तो शकूर लाखों को बुला के आपका बयान लेना, तो वो गिरफ़्तार हो गए। इसी तरीके से इन्हें कोर्ट बुलाया गया था कि चलो आपकी जो है वो बयान लेना है, इनको वहीं पर हथकड़ी लगा दी, तो हक्का बक्का रह गए, बेहोश होते रह गए। ये उनके साथ क्या, और कभी ज़िंदगी में गिरफ़्तार नहीं हुए थे, पहली मरतबा जो है इनके हाथों में हथकड़ियाँ लगाई गई और गिरफ़्तार हो गए।
اب گرفتاری کے بعد کیا ہوا؟ ظاہر ہے کہ اساس اداروں والے نے تو چلو بغلے بجانا شروع کر دی کہ ان کی رپورٹ پر اتنا تو ہوا کہ گرفتار ہو گئے، لیکن پھر کہتے ہیں نا سیر پہ سوا سیر ہوتا ہے، انہوں نے جو ہے پوری جو سیٹنگ کی کہ جی ایف آئی اے کا ادھر کا ایڈیشنل ڈائریکٹر کون ہے۔ پتہ چلا جناب کہ یہاں کا جو ایڈیشنل ڈائریکٹر ہے وہ تو ہیں مسٹر جو ہے وسیع حیدر۔ وسیع حیدر کو کیسے قابو کیا جائے، اسے کیسے رام کیا جائے؟ تو وسیع حیدر کے ایک بڑے بھائی ہیں جو کبھی کمشنر سکھر بھی ہوا کرتے تھے، یہ ہیں ان کے بھائی جو ہے یہ کمشنر نواب شاہ ہوا کرتے تھے، سجاد حیدر۔ سجاد حیدر کی ریٹائرمنٹ کے بعد جو ہے خود سندھ حکومت نے ان پر رحم کھاتے ہوئے، مہربانی کرتے ہوئے انہیں نوکری دی 3 سال کے لیے، جو ہے وہ انہیں ریجنل ڈائریکٹر محتسب اعلیٰ بنا دیا، کہاں کا؟ حیدرآباد کا۔ تو ان کا چینل استعمال کرتے ہوئے ان کو اعتماد میں لے کے انہیں کہا گیا کہ اپنے بھائی جو تمہارے بھائی ایف آئی اے ہیں کہ جو ڈائریکٹر ہیں ایڈیشن حیدرآباد کے، ان کو کہو وسیع حیدر کو کہ ان پہ ذرا سا ہلکا ہاتھ رکھے، اور یہ جو ہے ذرا سا ان کو جو ہے وہ ان کے بیل میں ضمانت میں کوئی ڈنڈی نہ مارے۔ یہی وجہ ہے کہ گرفتاری کے بعد جو ہے وہ انہیں جو ہے وہ بغیر کسی رکاوٹ کے جو ہے وہ 3-4 دن جو ہے وہ سول اسپتال کے جو ہے وہ سب سے اچھے ایئر کنڈیشن کمرے میں جو ہے انہیں رکھا گیا تھا، بیمار ظاہر کر کے، حالانکہ بیمار نہیں تھے لیکن وہ عیاشیاں کرتے رہے 3-4 دن، اور اس کے بعد جب انہیں کورٹ پیش کیا گیا تو ایف آئی اے نے اس پر کوئی اعتراض نہیں کیا، ان کی چٹکی بجا کر جو ہے وہ ان کی ضمانت ہو گئی، اور اس کے بعد جب وہ رہا ہو کے آئے تو پھر جو ہے وہ ان کے تھانے والوں نے جو ہے ان کا جو والہانہ استقبال کیا، پھولوں کی جو پتیاں ان پہ برسات کی، جو نوٹ برسائے گئے، اور جس کے بعد جس طرح ہوائی فائرنگ کر کے خوشی کا جشن منایا گیا، جیسے کہ وہ کوئی کشمیر فتح کر کے آئے ہیں، یا کوئی عمرہ کر کے آئے ہیں، یا حج کر کے آئے ہیں، کیا کر کے آئے ہیں، جو جیل سے رہا ہو کے آئے ہیں، حرام پائی کر کے آئے، تو اس کے بعد جو ہے وہ خوشیاں مناتے رہے، یہ کرتے رہے جی ہم نے تو، یعنی ایک طریقے سے وہ کھلا چیلنج کرتے رہے حساس اداروں کو اور ان سب کو کہ بھئی آپ ہمارا کچھ نہیں کر سکتے، ہم جو کریں گے ہم یہاں کے بے تاج بادشاہ۔ انہوں نے جو ہے وہ یہ اس طرح سے ثابت کر دیا۔ اور اس کے بعد رہی صحیح کسر جو ہے، جو آئی جی سندھ نے جو ان کو سسپینڈ کر کے بی کمپنی بھجوایا تھا، وہ آرڈر بھی جو ہے وہ اس نے کھڑے کھڑے جو ہے وہ اپنے سرپرست یعنی وزیر علی حسن زرداری کے ذریعے جو ہے وہ انہیں معطل کروانے والوں کو ماں بہن کی گالیاں دی کہ یہ آرڈر واپس لو، بتی بنا کے اس کو لے لو، ورنہ تم لوگوں کو یہاں سے نکالے باہر کر دیا گا۔ اتنی دھمکیاں، اتنی تڑیاں کہتے ہیں دی گئی تھی خود سندھ پولیس کے سربراہ کو اور خود وزیر داخلہ کو، کہ دونوں جو ہے بیگی بلی بن گئے، اور کہتے ہیں نا کہ اپنے ہی تھوکے ہوئے کو ان کو چاٹنا پڑا۔ انتہائی شرم کی بات ہے، مجھے یہ بیان کرتے ہوئے کوئی خوشی نہیں ہو رہی ہے، مجھے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ پولیس کا مورال کیسے قائم ہوگا جب اتنے گندے انڈوں کو بھی آپ قابو نہ کر سکو۔ اتنے گندے انڈوں کے سامنے اگر آپ جھکتے رہیں گے تو پھر آپ کیسے سندھ پولیس کے مورال کو بلند کرو گے؟ پھر سندھ پولیس کا مورال کا بلند ہونا تو ایک سہانا خواب ہی بن جائے گا۔ آئی جی غلام نبی میمن صاحب، یہ کوئی اگر بیچارہ کوئی یتیم ہوتا، لاوارث ہوتا، تو آپ اس کو تو ریورڈ کیا ڈسمس کر کے گھر بھجوا چکے ہوتے آپ۔ اس یعنی جو اصل جو ہے برائی کی جڑ ہے، جو اصل تباہی کی جڑ ہے، یہ تباہی کی جڑ ہے، ان کے خلاف اگر آپ کارروائی کرو گے تو یہ جہاد ہوگا۔ یہ لوگ آپ کو تعریفیں کریں گے، لوگ آپ کو دعائیں دیں گے، بجائے آپ 1000 بے گناہوں کو جو ہے سسپینڈ کر کے ڈسمس کرنے کے بجائے ایک سفید ہاتھی کو اگر آپ ڈسمس کرو گے نا تو یہ سمجھو کہ آپ نے سندھ پولیس سے بہت بڑی بیماری نکال دی۔ لیکن افسوس کہ یہاں پر آپ کے اپنے بھی پر جلتے ہیں، آپ کے اپنے بھی ہاتھ جلتے ہیں، آپ کی اپنی سیٹ جو ہے نا یہ سالی خطرے میں پڑ جاتی ہے۔ پھر مجھے مجبوراً یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہ کرسی ہے تمہاری، کوئی جنازہ تو نہیں، جب کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے؟ مجھے دکھ کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے، یہ صرف آپ کے لیے نہیں، یہی شعر جو ہے مجھے کہنا پڑ رہا ہے اس وقت وزیر داخلہ ضیاء النجار صاحب آپ کے لیے، کہ یہ کرسی ہے تمہاری، کوئی جنازہ تو نہیں، کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے؟ یہ ممتاز بروئی ایک انسپکٹر ہے، ایک انسپکٹر کے خلاف آپ لوگ کارروائی نہیں کر سکے، افسوس کی بات ہے۔ آپ تو ساؤتھ کے ایس ایس پی کو تڑیاں دے رہے ہو کہ میں تمہیں جیل میں ڈال دوں گا، میں تمہیں جو ہے گرفتار کر لوں گا، میں تمہاری ایف آئی آر کر دوں گا۔ کیا الزام لگایا تھا آپ نے؟ منشیات بکوانے کا۔ ان کے خلاف تو ایجنسیوں کی رپورٹ ہے، اس ایجنسی نے ان پر منشیات بیچنے کے الزامات لگائے، ریٹن میں رپورٹ ہے، اسی رپورٹ پر آپ ہی کے آئی جی نے جو ہے وہ عمران جو ایس ایس پی ٹھٹا کو تبدیل کیا۔ کیا کیا اس انسپکٹر کے خلاف؟ جب آپ اس انسپکٹر کے خلاف کچھ نہیں کر سکے تو آپ اس ایس ایس پی ساؤتھ کے خلاف کیا کچھ کرو گے؟
وہ بھی سہانا خواب بن جائے گا آپ کا. یہ پکنگ چوز، یہ دوغلا پالیسی، امتیازی سلوک کا سلسلہ بند کر دیں. اس سے سندھ پولیس میں جو ہے کوئی بہتری نہیں آتی ہے، سندھ پولیس کا بیڑا غرق ہوتا ہے. پھر مجھے کہنا پڑتا ہے کہ برباد گلستہ کرنے کو بس ایک ہی الو کافی تھا. ہر شاخ پر الو بیٹھا ہے تو انجام گلستہ کیا ہوگا؟ آپ نے کہاں سے لوگوں کو لا کے کراچی میں بٹھا دیا، اس زون میں اس کو بٹھا دیا، اس کو اس پہ بٹھا دیا، اور آپ چاہتے ہیں کہ کراچی میں کوئی بہتری آ جائے گی، جرم ختم ہو جائے گا، دودھ اور شہد کی نہریں بہنا شروع ہو جائے گی. نہیں، یہاں پر کھلے عام جو ہے وہ اب منشیات کیا، گٹکے کیا، ریتی بجری کیا، تیل چوری کا سلسلہ شروع ہو جائے گا. کیونکہ بٹھایا آپ نے کس کو ہے؟ آپ ایک انسپکٹر کے خلاف کارروائی نہیں کر سکے. بند کرو اس دکان کو، بند کرو اس وزارت داخلہ کو، بند کرو آئی جی آفس کو. مظلوموں کے خلاف تو آپ آئی جی بن جاتے ہو، مظلوم کے خلاف تو آپ وزیر داخلہ بن جاتے ہو. یعنی وہ کہتا ہے نا، سعادت منٹو نے کہا کہ کمزور آئے گا تو آپ جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ دھوتی اوپر سے اٹھا لیتے ہو. اگر کوئی طاقتور آئے گا، وہ کوئی طاقتور آئے گا تو آپ اپنی دھوتیاں پیچھے سے اٹھا لو گے کہ جو کرنا ہے کرو. اگر کوئی کمزور آئے گا تو پھر آپ اپنی دھوتی آگے سے اٹھا لو گے. وہاں آپ شیر بن جاتے ہو. وہ جہاں کوئی آنکھیں دکھاتا ہے تو پھر آپ بیگی بلی بن جاتے ہو. جس طریقے سے اب آپ اس وقت ممتاز بروہی کے ہاتھوں جو ہے وہ بھیگی بلی بن چکے ہیں. انتہائی معذرت کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے، آپ دونوں کی طرف میرا اشارہ ہے. میں کسی ایک کو جو ہے وہ تنقید کا نشانہ نہیں بنا. میں تنقید تعمیری ہے، تخریبی نہیں ہے. میں کوئی خدا نہ خواستہ آپ کی انسلٹ نہیں کر رہا ہوں، میں آپ کی بے عزتی نہیں کر رہا ہوں. میں آپ کو آئینہ بتا رہا ہوں. کیا کیا آپ نے ممتاز بروہی کا؟ بحال ہو گیا، خیرپور چلے گئے، پوسٹنگ ان کی وہاں پر ہو گئی ہے. پھر اپنے سرپرست کی زمینوں کی وہاں رکھوالی کریں گے، پھر لوگوں کو جھوٹے مقدمات میں بند کریں گے. کیا ہوگا اس سے؟ کیا سندھ پولیس میں بہتری آئے گی؟ سندھ پولیس سدھر جائے گی؟ سندھ پولیس سے گٹکا ماوا کا خاتمہ ہو جائے گا؟ اس گٹکا ماوا کا جس کو ختم کرنے کے لیے پچھلے 6 سالوں سے جو ہے سندھ پولیس کے آئی جی جو ہے وہ ورد کر رہے ہیں. ہر میٹنگ میں اس کے خاتمے کا اعلان کرتے ہیں، ہر میٹنگ میں اعلان کرتے ہیں، ہر میٹنگ میں حکم دیتے ہیں. سمجھ میں نہیں آتا ہے کس قسم کا حکم ہے. یہ حکم ہے، یہ خاتمے کی مہم ہے، یا مارکیٹنگ کر رہے ہیں وہ؟ کیونکہ جب سے وہ کر رہے ہیں، گٹکے کی قیمت میں جو ہے وہ زمین سے آسمان تک اضافہ ہو گیا. پولیس کے بتے بڑھ گئے اور خریدار کے لیے جو ہے اس کی قیمت میں اضافہ ہو گیا. یہ ہے سندھ پولیس کے آئی جی کا جو ہے ڈنڈا اٹھا کر جو ہے وہ چھالیا گٹکا ماوا والوں کے خلاف کارروائی کرنے کا انجام، کارروائی کرنے کا نتیجہ، کارروائی کرنے کا رزلٹ. تو یہ تو تھی اندرونی کہانی. خود ممتاز بروہی کے معطلی، بحالی اور ایف آئی اے کے ہاتھوں ان کی گرفتاری، اور اس کے بعد ٹھٹا سے خود جو ہے وہاں پر کیا نام ہے خیرپور میں جو ہے ان کی پوسٹنگ کی اندرونی کہانی. اچھا، اب اس کے علاوہ جو ابھی ہم بات کریں گے، خود مددگار 15 سابقہ آئی جی رفعت مختار راجہ، جسے آج تک سندھ پولیس کے مظلوم، یتیم، لاوارث نہیں بھول سکی ہیں. کیسے بھولیں گے؟ کہ پہلے آپ سنیں ایک پولیس والا کیسے روتے ہوئے جو ہے وہ اس وقت جب ان کا ٹرانسفر ہو رہا تھا، صدر مملکت کو ان کی صاحبزادی کا حوالہ دیتے ہوئے جو ہے انہیں روکنے کی استدعا کر رہے ہیں، ہاتھ جوڑتے ہوئے. آپ یہ سنیں. محترم جناب آصف علی زرداری صاحب، اساں ووٹر بھی آیوں ऐं वोट बि ॾिना आहिनि. सर, तव्हां ही ॿीहर इहो कसम खणी रहिया आहियो सदारत जो. तव्हांखे अदब जा ॿधी अर्ज़ु था करियूं त जनाब आई जी सिंध जेको हिन वक़्तु मुक़ररु आहे, इहो असांजी तमामु पुरघोर करे पियो. असांजो प्रोमेशन बि कया अथसि, प्रोमेशननि में बि असांजो साथ आहे. ऐं इहो सिहत वारो कार्ड बि इशू करण जे लाइ जनाब अलाए ॿीहर तव्हां कसम खणी रहिया आहियो. पहिरियां बि तव्हां असांजूं ॿीहनि ते पघारूं कयूं ऐं हिन वक़्तु बि तव्हां में उमेदूं आहिनि. तव्हां इन पुलिस जे लाइ सुठो सोचींदव ऐं उन्हनि जूं पघारियूं वधाईंदो. महिरबानी करे हिन आई जीअ खे महिरबानी करे सिध मां न हटाइजो. हिन खे मुक़ररु हमेशह जे लाइ हिते रखे छॾिजो जेसीं ताईं तव्हां इहो सदर पाकिस्तान मौजूदु आहियो. जनाब बिलावल साहब जे सदके, जनाब आसफा जे सदके, जनाब अदी भेण बख्तावर जे सदके, मोहतरम शहीद बेनज़ीर जे सदके हिन जो कॾहिं बि साथ न छॾिजो. हीअ असां निमाणो अर्ज़ु करे ॿाहूं ॿधी वर्दी असां तव्हांखे हथ ॿधूं था
त असांजो आई जी असां खां महिरबानी करे न खसिजो ऐं उन खे तव्हां मुकमल सिध में रखंदो ऐं असांजा प्रोमेशन हिन कया आहिनि ऐं असांजा प्रोमेशन कंदो ऐं जेकी बि फैसिलिटियूं आहिनि इहे बिल्कुलु ऐं तव्हांजे इतमाद ते हू बि लहंदो इहो असां तव्हांखे उमेदु था कयो तव्हां में उमेदु आहे त महिरबानी करे असांखे अहिड़ो आई जी ॿियो कोन मिलंदो महिरबानी करे असां खां ही आई जी न खसियो महिरबानी करियो असां खां ही आई जी न खसियो महिरबानी करे असां खां ही आई जी न खसियो महिरबानी। तो रिफत मुख्तार राजा का आपने सुना कि सिपाही कितना उसे रोकने के लिए इस्तदा कर रहा है, रो रहा है कि हमारा एक ही सरपरस्त और बड़ी मुश्किल से सिंध पुलिस को ऐसा गोहर नायाब मैसर हुआ है। तो ये उसी गोहर नायाब ने जो है ये मददगार 15 को बेहतर करने के लिए जो है वो SSU से जो है निकाला था, मकसूद मेमन के चुंगल से निकाल के उसे फ्री हैंड दे दिया था। अब क्या हुआ, IG सिंध गुलाम नबी मेमन ने वही जो है मददगार 15 उनकी झोली में डाल दिया। क्या सौदेबाजी हुई है? कहने वाले कहते हैं कि मुबैन तौर पर इसमें अच्छा खासा सौदा हुआ है और उनको पैसे दिए गए हैं और मंथली अलग इसकी मिलेगी और फंड रेजिंग में भी कहते हैं कि बहुत बड़ा हिस्सा डाला गया है, ये कहने वाले कहते हैं। तो इसके नतीजे में जो है 15 जो है वो दोबारा जो है वो SSU की झोली में डालती गई। इसकी जितनी भी मुजम्मत की जाए कम है। अब हम बात करते हैं आखिर में गुटका मावा की, हमने बात की थी। अब 2-3 पुलिस वाले जो है वो सस्पेंड हुए थे गुटका मावा के चक्कर में। अब ये जो सस्पेंड हुए थे ये लांडी के थे। ये तारिक छालिया वाला जो है ये बहुत ही बदनाम ज़माना है और इसका बहुत बड़ा नेटवर्क है तारिक छालिया वाला का। ये जो है इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कोई नहीं कर सकता है। अभी सिपाही इनके साथ बैठ के इनकी कोई वीडियो वायरल हुई थी और उसके बाद जो है वो IG ने इन्हें कहते हैं कि सस्पेंड कर दिया था। अब इनकी भी सस्पेंशन की स्याही भी नहीं खुश हुई थी कि वो सस्पेंशन का ऑर्डर वापस ले लिया, सब कुछ वापस कर दिया इसको। अब ये जो है क्या नाम है, ये तस्वीरें आप इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये हैं ख़ुद लांडी के कांस्टेबल इरफान, इंटेलिजेंस एहलकार जो है ये आकिब और आमिर, ये टिक टाक बनाते हुए जो है SSP कुरंगी ने इनको सस्पेंड किया था। ख़ुद तारिक नवाज़ ने सस्पेंड तो कर दिया लेकिन तारिक नवाज़ भी उस आर्डर को बचा ना सके, वो दोबारा बहाल हो गए। अब ये जितने भी केसेस इनके आते हैं ख़ुद तारिक छालिया वाले और उनके साथियों के, तो वो केसों की तफ्तीश एक ही सब इंस्पेक्टर के पास क्यों भिजवाए जा रहे हैं। ये सब इंस्पेक्टर अब्दुल रशीद सोलंगी हैं। अब्दुल रशीद सोलंगी जो है ये तमाम तफ्तीशें यही करते हैं और ये कहते हैं कि इनके मुबैन तौर पर पैनल पर है, इन्होंने जो है वो रिहा करना होता है, केस को आगे बढ़ने नहीं होता है। और ये इनके जजेस से, अदलिया से इनका पूरा एक नेटवर्क है। केस ये करेंगे, केस ख़त्म हो जाता है, ज़मानत फ़ौरन हो जाती है और आगे कुछ नहीं। कोई और यानी कि जितने अगर केस इनके ख़िलाफ़ 100 केस होंगे तो 100 में से जो 95 केसों की तफ्तीश जो है वो इसी सब इंस्पेक्टर अब्दुल रशीद सोलंगी के पास ही जाती है। क्या वजह है? क्या इसमें SP इन्वेस्टिगेशन कुरंगी भी इस पैनल में शामिल हैं? वो भी मुलविस हैं, वो भी यहाँ से बत्ता लेते हैं, पैसे लेते हैं, जो तफ्तीश उनके मर्ज़ी के सब इंस्पेक्टर के पास भिजवाते हैं। और जो पुलिस अफसर इनके काबू नहीं आते फिर ये उनके ख़िलाफ़ जो है वो उल्टी सीधी दरख्वास्तें दे के उनका ट्रांसफ़र कर देते हैं या उन्हें इतना मजबूर कर देते हैं कि वो वहाँ से राह फ़रार इख्तियार करने पर मजबूर हो जाते हैं। तो ये नेटवर्क है। अब ये नेटवर्क जो है समझ में नहीं आ रहा है कि क्या DIG ईस्ट और ख़ुद एडिशनल IG कराची जावेद आला मोडो की नज़रों में है, IG सिंध की नज़रों में है कि नहीं, कि ये अब्दुल रशीद सोलंगी कौन है जो कि इस तारिक छालिया की टीम का इस वक्त एक बाकायदा मुबैन तौर पर मेंबर बनकर जो है इस वक्त काम कर रहा है। ये कहना है खुद पुलिस के। इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। कैसा लगा अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। हमारे इन प्रोग्रामों का मकसद किसी की जगहसाई, किसी की रुसवाई, किसी की किरदार कुशी करना नहीं है। सिर्फ और सिर्फ जो है वो हक़ाइक़ को मंजर आम पर लाना है, झूठ का गला घोंटना है और सच्चाई की प्रचार करनी है। लोगों के गुनाह आलूद और भयानक चेहरों को जो है वो बेनकाब करना है।
اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے نمائندوں کی جو اطلاعات ہیں جو مجھ تک پہنچتی ہیں وہ حقائق سے مطابقت نہیں رکھتی، آپ لوگوں کو اس پر کچھ تحفظات ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہے وہ حقائق سے ہٹ کر ہیں، یہ سیاق و سباق سے ہٹ کر ہیں، یہ جو ہے یہ صرف اور صرف جو ہے وہ اگر مگر اور قیاس آرائیوں پر مبنی ہیں، اگر آپ کے پاس کچھ حقیقت ہے میری ان اطلاعات کے مقابلے میں، وہ آپ ہمیں بھجوا سکتے ہیں۔ اسکرین پر ہی آپ ہمارے رابطے کا نمبر دیکھ سکتے ہیں، آپ مجھے بھجوائیں، ہم اس کی تصدیق کر کے اسے اپنے پروگرام کی زینت بنائیں گے۔ آپ لوگوں سے جاتے جاتے اتنی سی درخواست ہے، گزارش ہے، ریکویسٹ ہے کہ خدا را اس پروگرام کو پورا دیکھیں، کیونکہ جو میرے مخالفین تو ماشاءاللہ اتنے زیادہ ہیں کہ اتنے تو میرے سر میں بال نہیں ہوگا جتنے میرے مخالفین ہیں، اور مخالفین کی پوری کوشش ہے کہ یہ پروگرام جو ہے یہ وائنڈ اپ ہو جائے، اسکرین پر نظر نہ آئے، اس کا ہم گلا گونڈ لیں میری آواز کو جن کو، تاکہ میں دوسروں کو بے نقاب کرنے کا یہ جرم، یہ گناہ کرنا چھوڑ دوں۔ ان کی نظر میں یہ جرم اور گناہ ہے، تو وہ اس کو بند کرنا چاہتے ہیں، ختم کرنا چاہتے ہیں، اسے روکنا چاہتے ہیں، اسے تباہ کرنا چاہتے ہیں۔ مجھے آپ کے تعاون کی ضرورت ہے، اور مجھے آپ سے کچھ نہیں چاہیے، صرف اور صرف جو ہے اس پروگرام کو پورا دیکھیں، اس کو لائک کریں، کمنٹس کریں، اس کو شیئر ضرور کرتا ہے کہ یہ دور دور تک پھیل جائے، دور دور تک میری آواز پہنچے، اور وہ لوگ جو کہ حالات کے ستائے ہوئے ہیں، وہ لوگ جو کہ دکھی ہیں، پریشان ہیں، مصیبت کے مارے ہوئے ہیں، جن کی کوئی فریاد سننے کو تیار نہیں ہے، زمینی خدا جو ہے انہیں تباہ کرنا چاہتے ہیں، جو انہیں برباد کرنا چاہتے ہیں، ہم ان کی آواز بننا چاہتے ہیں، میں ان کی آواز میں اپنی آواز شامل کرنا چاہتا ہوں۔ اس کے لیے مجھے آپ لوگوں کے تعاون کی ضرورت ہے، اس میں اس کار خیر میں آپ بھی اپنا حصہ ڈالیں، آپ اس کو شیئر کرو گے تو یہ آواز دور دور تک پہنچے گی، اور ہمارے جو مظلوم لوگ ہیں ان کے دہلیز تک پہنچے گی، ان کی آواز ہم تک آئے گی، اور ہم ان کی آواز جو ہے وہ اوپر تک پہنچانے کا فریضہ سر انجام دیں گے۔ اسی کے ساتھ ناظرین اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔